واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا आज का ये खुतबा मैं नासिर बाग फ्रैंकफर्ट जर्मनी से दे रहा हूँ, जहाँ मजलिस खुदामुल अहमदिया के सालाना इज्तिमा में शिरकत के लिए आया हुआ हूँ। चूँकि ये खुतबा बराह रास्त मुख्तलिफ ममालिक में सुना जाने लगा है, इसलिए उनकी इत्तला की खातिर यह वजाहत कर रहा हूँ। इस वक्त टोक्यो, स्वीडन, नॉर्वे, मॉरिशस और यूके के अलावा जर्मनी में भी दो और जगहों पर यह खुतबा सुना जा रहा है। यूके की मजालिस या जमातें जो खुतबा सुनती हैं, उनकी तादाद में भी अब इजाफा हो रहा है। इस वक्त 7 यूके के ऐसे शहर हैं जहाँ बराह रास्त इस खुतबे की आवाज़ पहुँच रही है। पेशतर इससे कि सिलसिला मज़मून जारी रखते हुए कुरान करीम की दुआओं का ज़िक्र करूँ, एक ऐलान इस इज्तिमा की निस्बत से मैं आपके सामने करना चाहता हूँ। मजलिस आमला जमात जर्मनी ने, खुदावल अहमदिया जर्मनी ने यह तजवीज़ पेश की थी कि मजलिस खुदावल अहमदिया जर्मनी की ज़रूरियात इतनी बढ़ चुकी हैं कि उनको एक ईवान ख़िदमत की तामीर की ज़रूरत है। इस गरज से उन्होंने इजाज़त भी चाही और एक सरसरी सा मंसूबा भी सामने रखा। उसूलन मैंने उसकी मंजूरी दे दी है और उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह 3 साल तक वो ईवान ख़िदमत तैयार हो जाएगा। लेकिन सबसे पहला मरहला उसके लिए मुनासिब ज़मीन की तलाश है। जहाँ तक चंदों का ताल्लुक है, उस सिलसिले में मजलिस खुदावल अहमदिया जर्मनी को इस शर्त के साथ चंदा इकट्ठा करने की मंजूरी दी है कि किसकी खादिम को इस चंदे के नतीजे में ये उज़र न हो कि मेरे दूसरे जमाती चंदे मुतासर हो गए हैं। इसलिए तमाम वो खुदाम जो शौक़ के साथ इस चंदे में हिस्सा लेना चाहें, इस शर्त के साथ हिस्सा लेंगे कि खुदावल अहमदिया के हॉल की तामीर के सिलसिले में जो भी माली क़ुरबानी वो पेश करें, उसे जमात के दूसरे चंदों में कमी करने का उज़र न बनाएं। अल्लाह ताला आपको उसकी तौफीक अता फरमाए। ये ऐलान इसलिए ज़रूरी था कि खलीफतुल मसीह की इजाज़त के बग़ैर किसी किस्म का कोई चंदा इकट्ठा करने की इजाज़त नहीं होती, और खुदामुल अहमदिया भी
اور دیگر ذیلی تنظیمیں بھی اس بات کی پابند ہیں اور پابند رہنی چاہیے کہ جو بھی استثنائی چندے طلب کرنا چاہیں جماعت سے ان کی پہلے باقاعدہ اجازت حاصل کر لیں۔ اب میں سلسلہ مضمون کی طرف لوٹتا ہوں۔ سورہ فاتحہ نے جو ہمیں یہ دعا سکھائی کہ اے خدا ہمیں سیدھے راستے پر ڈال، وہ راستہ جو ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تو نے انعام فرمایا، تو اس ضمن میں انعام کی راہ پر چلنے والے یا وہ خدا کی راہ کے مسافر جو انعام یافتہ شمار ہوئے، ان کا ذکر قرآن کریم میں مختلف شکلوں میں ملتا ہے اور ان کی دعائیں بھی محفوظ کر دی گئی ہیں۔ ان دعاؤں کے سلسلے میں ایک دعا نظر سے رہ گئی تھی جس کا بیان پہلے ہونا چاہیے تھا، اس لیے میں اس دعا سے آج کا مضمون شروع کروں گا۔ پھر چونکہ بعد کی چند دعائیں پہلے خطبے میں بیان ہو چکی ہیں، ان کی ضرورت نہیں ہوگی۔ پھر اس کے بعد، یعنی پہلی جو بھولی ہوئی دعا تھی، اس کے بعد حضرت ایوب کی دعا سے پھر سلسلہ مضمون شروع ہو جائے گا۔ وہ دعا حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سکھائی گئی، اور دعا یہ ہے: رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق و جعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ اے میرے رب، مجھے صدق کے ساتھ داخل فرما، یعنی میرا قدم سچائی پر پڑتا ہو اور سچائی کے ساتھ میں داخل ہوں۔ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ، اور اسی طرح سچائی پر قدم رکھتے ہوئے یا سچائی کے قدم کے ساتھ میں اس منزل سے باہر نکلوں۔ وَجَعَلْنِي مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا، اور میرے لیے اپنی جناب سے ایک ایسا مددگار عطا فرما جو غالب اور قوت والا ہو۔ یہ وہ سورہ ہے جو ہجرت سے پہلے نازل ہوئی، اگرچہ اس بارے میں اختلاف ہے، لیکن جو مستشرقین محققین باقی مسلمان علماء سے اختلاف بھی رکھتے ہیں، ان کے نزدیک بھی سن 12 ہجری تک کا زمانہ ہے، اس عرصے کے اندر اندر یہ سورت نازل ہو چکی تھی، اور بعض مفسرین تو اس سے بہت پہلے کا زمانہ بتاتے ہیں۔ بہرحال ہجرت سے پہلے کی یہ سورت ہے، اور اس آیت کے متعلق بھی یہ تحقیق شدہ بات ہے کہ ہجرت سے پہلے کی ہے۔ اس لیے اس آیت میں، اس دعا میں دراصل ہجرت کی بھی پیشگوئی فرمائی گئی تھی، لیکن صرف ہجرت تک اس دعا کا مضمون محدود نہیں، جیسا کہ میں بیان کروں گا، اس سے زیادہ وسیع تر معانی اس میں پائے جاتے ہیں۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 13 سال نبوت کے مکے میں بسر فرمائے، 13 سال تک دکھ جھیلے، اور پھر 13ویں سال کے آخر پر، یا کم و بیش اس عرصے میں، آپ نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ بس یہ دعا آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تجھے اس شہر سے نکلنا بھی ہے اور دوبارہ اس شہر میں داخل بھی ہونا ہے، تیرا نکلنا بھی سچائی کے ساتھ ہوگا اور تیرا دوبارہ اس شہر میں داخل ہونا بھی سچائی کے ساتھ ہوگا، لیکن اس میں نکلنے اور داخل ہونے کو کی ترتیب کو بدل دیا گیا ہے، اور داخل ہونے کا ذکر پہلے ہے اور نکلنے کا بعد میں۔ فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، گویا کہ آپ کو دعا سکھائی جا رہی ہے، تو یہ دعا کیا کر: رب ادخلنی مدخل صدق،
اے میرے رب مجھے صدق کے ساتھ داخل فرما، وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ، اور صدق کے ساتھ مجھے نکلنے کی توفیق عطا فرما۔ تو مکے سے تو پہلے نکلنا تھا، پھر ادخال کا ذکر کیوں فرمایا، یعنی پہلے کیوں یہ ذکر فرمایا؟ اس میں حکمت یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک لہجے کے لیے بھی خدا تعالیٰ اس دکھ میں مبتلا نہیں کرنا چاہتا تھا کہ گویا میں مکے سے نکلوں گا اور پھر شاید واپس آؤں یا نہ آؤں۔ بس واپسی کو زیادہ قطعی اور یقینی بنا کر پہلے پیش کر دیا گیا، اور جس وقت یہ وحی نازل ہوئی ہے اس وقت اخراج سے پہلے آپ کو یہ خبر دے دی گئی کہ آپ نے ضرور اس شہر میں داخل ہونا ہے، اس لیے جہاں تک نکلنے کا تعلق ہے اس سلسلے میں کسی قسم کے تفکر کی اور غم کی ضرورت نہیں۔ دوسرا اس میں حکمت یہ تھی کہ مکے سے جس حالت میں نکالے جا رہے تھے اس حالت کے متعلق دشمن یہ کہتا تھا کہ یہ صدق کی حالت نہیں ہے، اب سچائی کی حالت میں نہیں نکالے جا رہے، آپ کو دشمن جھوٹا، کذاب، مفتری اور طرح طرح کے اور بد نام دیتا تھا، اور کہتا تھا کہ یہ جھوٹا ہے، اس نے خدا پر اپنی طرف سے بات گھڑ لی ہے۔ بس مگر مدینہ جس نے آپ کا استقبال کیا اس نے صدق کے ساتھ آپ کا استقبال کیا، صدق کی گواہی دیتے ہوئے استقبال کیا۔ بس رب ادخلنی کا مضمون مدینہ کی نسبت سے یہ ہوگا کہ اے محمد، اب تو اس شہر میں داخل ہونے والا ہے جو تیرے صدق پر گواہ ہوگا اور صدق کے ساتھ تجھے قبول کرے گا، اور پھر جب تو نکلے گا تو صدق کے ساتھ ہی نکلے گا اور دوبارہ اس شہر میں داخل ہوگا، اور دوبارہ داخلے کا مضمون چونکہ پہلے بیان ہو چکا ہے اس لیے فتح مکہ کے اوپر ادخلنی مدخل صدقن کا مضمون صادق آئے گا، اور یہ بات بن جائے گی کہ جب تو دوبارہ اس شہر میں داخل ہوگا اس وقت شہر کا ذرہ ذرہ، اس کی اینٹ اینٹ، اس کی ساری فضا گواہی دے رہی ہوگی کہ مرد صادق ہے جو واپس اپنے شہر کو لوٹ کر آیا ہے۔ اور چونکہ یہ ایک پیشگوئی تھی اس لیے اس کے پورا ہونے کے نتیجے میں از خود ہی آپ کا صدق مکے میں داخل ہوتے ہوئے ظاہر و باہر ہو جانا تھا۔ وَجَلِّ مِن لَّدُنْكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا کا مطلب ہے اور میرے لیے اپنی جناب سے کوئی ایسے مددگار انصار عطا فرما دے جن کو تو طاقت عطا کرے، غلبہ عطا کرے اور ان کی مدد مانا خیز ہو، کوئی کمزور مددگار نہ ہو بلکہ غالب اور طاقتور مددگار ہو۔ چنانچہ یہ دعا بھی انصار مدینہ کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے بعین ہی اسی طرح قبول فرمائی جیسا کہ سکھائی تھی، اور انصار مدینہ کو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ کی غالب نصرت کرنے کی توفیق ملی، اور انصار نے جو مدد کی ہے وہ اگرچہ بظاہر انصار کی طرف سے ہے مگر ملا دنکا کے لفظ نے یہ بتا دیا کہ انصار کی مدد اللہ کے ایما پر ہے اور اللہ کی طرف سے ہے، اس کے بغیر اس مدد کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ بس بظاہر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے مہاجر ساتھی انصار کے ممنون احسان ہونے والے تھے، مگر خدا تعالیٰ نے دعا میں مل لدنکا کا لفظ رکھ کر یہ خوشخبری بھی ساتھ دے دی کہ تیری اس دعا کے نتیجے میں وہ مدد کریں گے، ان کے دل تبدیل کیے جائیں گے، ان کو توفیق عطا کی جائے گی، اس لیے تو یہ نہ سمجھنا کہ کسی انسان کے زیر احسان آ رہا ہے بلکہ دعا کے نتیجے میں یہ مدد خالصتاً اللہ ہی کی طرف سے ہوگی۔ دوسرا اس دعا کا ایک تعلق عام روزمرہ کے سفروں سے بھی ہے، اور قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے کہ قرآنی دعائیں وسیع معانی رکھتی ہیں
اور مختلف حالات پر چسپاں ہو سکتی ہیں اور ہوتی رہتی ہیں. اس لیے قرآن کریم کی جو دعائیں خاص مواقع سے بھی تعلق رکھتی تھیں، حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ، ان کو مختلف ملتے جلتے مواقع پر بھی استعمال کیا کرتے تھے اور ان سے استفادہ کرتے تھے. بس روزمرہ کے سفروں میں یہ دعا بہت ہی مفید ہے، اور میں نے اس کا خود تجربہ کر کے دیکھا ہے اور حیرت انگیز طور پر اس دعا کے نیک اثرات کا مشاہدہ کیا ہے. ایک دفعہ میرا خیال تھا کہ اس موضوع پر جماعت سے الگ خطاب کروں کہ دعا کے نتیجے میں سفروں میں جو حیرت انگیز سہولتیں میسر آتی ہیں وہ اتفاقی حادثات کے نتیجے میں نہیں ہوتی، بلکہ ایسا مسلسل نصرت الہی کا سلسلہ جاری ہو جاتا ہے کہ کوئی معمولی عقل کا انسان بھی یہ محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکتا کہ اس میں غیبی ہاتھ ہے. لیکن چونکہ اس سلسلہ مضامین میں اتنے لمبے عرصے کے لیے ایک دوسرے مضمون کے ذکر کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے آئندہ کسی وقت انشاءاللہ اس حصے کو آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک اور اس دعا کا بہت ہی اہم مفہوم انسان کے مراتب سے تعلق رکھتا ہے. انسان ہمیشہ حالتیں بدلتا رہتا ہے، ایک حالت سے نکل کر دوسری حالت میں داخل ہوتا ہے. یہ حالت بدی سے اچھائی کی طرف حرکت بھی کر سکتی ہے اور اچھائی سے بدی کی طرف بھی حرکت کر سکتی ہے، اور اس حالت کا بدلنا بدی سے اچھائی کی طرف بھی ہو سکتا ہے، اچھائی سے بدی کی طرف بھی ہو سکتا ہے. بس خدا تعالیٰ نے جہاں یہ دعا سکھائی وہاں صدق کا لفظ ساتھ سمجھا دیا کہ یہ دعا کرنا کہ اے خدا، جب بھی میری حالت تبدیل ہو سچائی کے ساتھ تبدیل ہو. اس سے پہلے جو مضمون چل رہا ہے اس آیت سے پہلے، وہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بلند مراتب کا مضمون ہے. اور پہلی آیت ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا تعالیٰ نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ نصیحت فرمائی، وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّدْ بِهِ نَافِلَةَ لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا، کہ اے میرے بندے، راتوں کو اٹھ کر تہجد کے نوافل ادا کیا کر اور خدا کی راہ میں جد و جہد کیا کر. عسا ان یبعثک ربک مقام محمودا، اس کے نتیجے میں ہرگز بعید نہیں بلکہ قریب ہے کہ تجھے مقام محمود عطا کیا جائے. یہاں مقام محمودا کو نکرہ رکھ کر اس مقام کے بہت ہی عظیم الشان ہونے کی طرف اشارہ فرما دیا گیا. بس اس دعا کے مان بعد یہ دعا رکھی، رب ادخلنی، یعنی اس خوشخبری کے بعد کہ خدا تعالیٰ تجھے بہت ہی عظیم مقام اور مرتبہ عطا کرنا فرمانے والا ہے، یہ دعا سکھائی، رب ادخلنی مدخل صدقن، کہ اے خدا، جس مقام پر تو مجھے فائز فرمانا چاہتا ہے یا جس پر فائز فرمانے کا تو نے فیصلہ فرما لیا ہے، ادخلنی مدخل صدق، مجھے صدق کے ساتھ اس میں داخل فرمانا، واخرجنی مخرج صدق، اور اس مقام پر ٹھہرائے نہ رکھنا بلکہ اس سے آگے بلند تر مقامات کی طرف بھی ہاتھ پکڑ کر لے جانا اور صدق کے ساتھ لے جانا. یہاں صدق کے لفظ نے تنزل کی نفی فرما دی، کیونکہ بعض دفعہ ایک انسان ایک اعلیٰ مرتبہ حاصل کرنے کے باوجود اس مرتبے پر اپنی شامت اعمال کے نتیجے میں قائم نہیں رہ سکتا، جیسا کہ قرآن کریم نے بلم باور کی مثال دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے ایسی صلاحیتیں عطا کی تھیں کہ اگر وہ چاہتا، یعنی اگر وہ نیک اعمال پر استقامت اختیار کرتا اور خدا کی طرف رفعتیں حاصل کرنا چاہتا تو یقیناً اللہ تعالیٰ ان صلاحیتوں کے نتیجے میں جو اسے عطا کی گئی تھیں اسے بلند مقام عطا فرما سکتا تھا.
وَلَاكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْعَرُضِ لیکن وہ بدبخت ایسا نکلا کہ وہ دوبارہ زمین کی طرف جھک گیا بس اس کا بلند مرتبے سے نکلنا مدخل مخرج صدق نہیں کہلا سکتا کیونکہ وہ سچائی کی بجائے جھوٹ کے قدم کے ساتھ باہر نکلا بس حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ کامل دعا سکھائی گئی کہ تیرا داخل ہونا بھی صدق کے ساتھ ہو اور تیرا نکلنا بھی صدق کے ساتھ ہو یعنی تنزل کی طرف تو نہ جائے بلکہ بلند تر مراتب کی طرف تیرا قدم ہمیشہ آگے بڑھتا رہے دوسرا صدق کا معنی یہاں ایسا ہے جسے تمام مومنین کو ہمیشہ پیش نظر رکھنا چاہیے بسا اوقات انسان کو اعلیٰ مراتب کی تمنا ہوتی ہے اور اس تمنا میں خود غرضی بھی داخل ہو جاتی ہے ریاکاری بھی داخل ہو جاتی ہے اور انسان چاہتا ہے کہ میں بھی نیک شمار کیا جاؤں اور دنیا کی نظر میں میرا مرتبہ بلند ہو اور مجھے مقام محمود حاصل ہو یعنی دنیا کی نگاہ میں مقام محمود حاصل ہو ایسے لوگوں کو بعض دفعہ ایسے روحانی تجارب سے ملتے جلتے تجارب ہوتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا کے مقرب بن گئے ہیں حالانکہ وہ روحانی تجارب نہیں ہوتے وہ شیطانی تجارب ہوتے ہیں پس ہر وہ شخص جو بلند پروازی کا خواہش مند ہے جو خدا تعالیٰ کا قرب چاہتا ہے اس کو یہ دعا بہت ہی باقاعدگی کے ساتھ اور اس کے مضامین میں ڈوب کر کرنی چاہیے ورنہ اس کا قدم قدم صدق نہیں رہے گا بس رب ادخلنی مدخل صدق کا مطلب یہ ہے کہ اے خدا مجھے جو بھی بلند مرتبہ عطا فرما وہ سچائی کے ساتھ ہو اس میں میرے دل کی نفسانی خواہشات کا کوئی بھی دخل نہ ہو اس میں میرے جھوٹ کا کوئی دخل نہ ہو وہ خالصتاً سچائی کا قدم ہو جو ترقیوں کی طرف اٹھنے والا ہو اور تیری رضا اسے حاصل رہے اور اسی طرح جب میں اس مقام سے نکال کر ایک بلند تر مقام کی طرف لے جایا جاؤں تو تب بھی میری ادنا تمناؤں کا اس میں کوئی دخل نہ ہو بلکہ ارفع اور اعلیٰ مقاصد کے لیے تجھ سے ہی مدد مانگتے ہوئے میں آگے بڑھنے والا بنوں بس یہ دعا بہت ہی کامل جامع اور معنی دعا ہے زندگی کے مختلف مراحل پر مختلف حالات پر چسپاں ہوتی ہے اور جیسا کہ میں نے بیان کیا ہے روزمرہ کے سفروں کے سوا دنیا کے ہر سفر پر جو ظاہری ہو یا روحانی ہو اس کا اطلاق ہوتا ہے بس دنیا کے کاروبار میں جہاں انسان بعض ملازمتیں مثلا کرتا ہے اور ترقیاں پاتا ہے اس وقت بھی یہ دعا کام آ سکتی ہے ورنہ بعض لوگ ترقی پاتے ہیں اور پھر ذلت کے ساتھ نکالے جاتے ہیں تو بیشتر اس سے کہ وہ ترقی حاصل کریں اگر اس دعا کو وہ اپنے حرز جان بنا چکے ہوں اور ہمیشہ اس دعا کی طرف ان کی توجہ رہے تو زندگی کا جو بھی مرحلہ پیش آئے گا جس میں ایک حالت دوسری حالت میں تبدیل ہوتی ہے یہ دعا ان کے کام آئے گی اب وہ چند دعائیں جو اس کے بعد قرآن میں بیان ہوئی ہیں وہ میں بیان کر چکا ہوں اب حضرت ایوب کی اس دعا کی طرف آتا ہوں سورہ انبیاء آیت 84 میں اس کا ذکر ہے وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ اور یاد کرو ایوب کو کہ جب اس نے بڑے درد سے اپنے رب کو پکارا کہ اے خدا مجھے تو بہت ہی دکھ پہنچ چکا ہے وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ اور میں جانتا ہوں کہ سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر تو رحم کرنے والا ہے اس سلسلے میں حضرت ایوب کے ساتھ پیش آنے والے واقعات کا مختصراً ذکر کرتا ہوں اور آپ کا تعارف بھی کرواتا ہوں کیونکہ بہت سے لوگ حضرت ایوب کے متعلق بہت کم جانتے ہیں
Hazrat Ayub, Hazrat Musa alayhi salat, Hazrat Isa alayhi salat wa salam se 1400-1500 saal ke lagbhag pehle paida hue, 1550 ke kareeb bayan kiya jata hai, aur Hazrat Musa alayhi salat wa salam se 200 saal pehle. Aapki shakhsiyat ke mutalliq ikhtilafat paaye jaate hain. Baazon ke nazdeek aap بنی اسرائیلی نبی تھے اور بعضوں کے نزدیک آپ باہر کے کوئی نبی تھے جن کا ذکر وہاں ملتا ہے مسلمان مفسرین نے آپ کو شام کے علاقے میں پیدا ہونے والا بتایا ہے اور بائبل میں مقام کا ذکر ہے لیکن اس کا مجھے صحیح پتہ نہیں چل سکا کہ وہ کس علاقے کا شہر ہے جس کی طرف آپ کو نسبت دی گئی ہے غالباً موز لفظ ہے جس کے متعلق میں ابھی تحقیق نہیں کر سکا کہ وہ کون سا علاقہ بتایا جاتا ہے بہرحال جہاں تک بائبل کی روایات کا تعلق ہے ان کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ حضرت ایوب کو خدا تعالیٰ نے بہت سی نعمتیں عطا فرمائیں دنیاوی اموال بھی ریور گلے ہر قسم کے جانور بیوی بچے بہت ہی خوشحالی عطا فرمائی اور اس اپنے علاقے کے امیر ترین انسانوں میں سے تھے اور بہت ہی فیاض اور خدمت کرنے والے انسان تھے شیطان کو آپ پر حسد ہوا اور شیطان نے خدا تعالیٰ سے یہ بات کرتے ہوئے یہ کہا کہ ایوب جو تیرا بندہ ہے وہ تو اس پر نازاں ہے کہ بڑی عبادت کرنے والا اور ان سب نیک نعمتوں کے باوجود مجھے نہ بھلانے والا ہے لیکن اسے آزمائش میں ڈال کے دیکھ پھر پتہ چلے گا چنانچہ اس کے اموال تباہ کر دے پھر میں دیکھوں گا کہ وہ کیسے تیرا بندہ رہتا ہے اس پر خدا تعالیٰ نے اسے کہا کہ ہاں اموال پر تجھے تصرف دیا جاتا ہے اور حضرت ایوب کے تمام اموال تباہ ہو گئے پھر اس نے اولاد کا تانہ دیا کہ اولاد تو اچھی ہے دنیا کے جانور اور دولتوں کی بازوں کو پرواہ نہیں ہوتی اولاد کا صدمہ برداشت نہیں کر سکتے پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی اولاد کو پہلے جلا وطن کروایا پھر مرنے دیا اور اولاد ضائع ہو گئی پھر شیطان نے کہا کہ اس کے بدن کے اوپر مجھے تصرف دیا جائے خدا تعالیٰ نے کہا کہ اگر بدن کی آزمائش بھی چاہتے ہو تو یہ بھی کر کے دیکھ لو چنانچہ آپ کے بدن کو ایسی بیماری لگ گئی کہ بائبل کے بیان کے مطابق جسم میں ناسور ہو گئے اور نہایت ہی مکروہ قسم کی بیماری تھی جسے لوگ بھی کراہت کر کے پناہ مانگتے تھے اور دوڑتے تھے اور جسم میں کیڑے پڑ گئے اور لوگوں نے آپ کو نکال کر بستی سے باہر کر دیا تب بھی حضرت ایوب صابر و شاکر رہے اور خدا کے ساتھ وفا میں کوئی کمی نہ آئی تب شیطان نے خدا سے کہا کہ بیوی تو ابھی تک ساتھ ہے اور وہ وفادار ہے بیوی کی طرف سے بھی اس کو کچھ صدمہ پہنچے تو بیوی کے متعلق بیان کیا جاتا ہے کہ وہ اس نے شیطان کی چال میں آ کر یا کہانی یوں بیان کی گئی ہے کہ شیطان نے کہا خود ہی سوچا کہ جس طرح میں نے حوا کو گمراہ کیا تھا میں اس کی بیوی کو بھی گمراہ کروں تاکہ یہ بھی ساتھ نہ رہے پھر میں دیکھوں گا کہ اس کا صبر ٹوٹتا ہے کہ نہیں چنانچہ اس نے بیوی کو یہ کہا کہ یہ بچھڑا یا جانور کوئی جانور میرے نام پر ذبح کرو تو یہ تمہارا خاوند اچھا ہو جائے گا اور شرک کی تعلیم دی اور بیوی اس پر اس حد تک آمادہ ہو گئی کہ اس نے اپنے حضرت ایوب سے اس کا ذکر کیا اور یہاں تک کہا کہ تو اب چھوڑ خدا کو کہاں تک صبر کرے گا اس سے موت مانگ اور اس مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر
حضرت ایوب اس پر ناراض ہوئے اور عہد کیا کہ اگر میں اچھا ہو جاؤں گا تو اس کو 100 کوڑے ماروں گا اس شرک میں مبتلا ہونے کے نتیجے میں, یعنی بطور سزا کے میں اس کو یہ 100 کوڑے ماروں گا. اس پر بیوی چھوڑ کر چلی گئی اور اکیلے رہے, تب بھی حضرت ایوب ثابت قدم رہے. تب اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتایا کہ میں یہ تیری آزمائش کا دور تھا, تو اس پر پورا اترا ہے, اور جو کچھ تیرے نقصانات تھے وہ سب پورے ہو جائیں گے, اور اب تو پہلی حالتوں کی طرف بلکہ ان سے بھی بہتر حالتوں کی طرف لوٹایا جائے گا. پھر بیوی بھی ملتی ہے, پھر اولاد بھی آتی ہے, پھر اور جو شہر کے لوگ نکالنے والے تھے ان کے اندر بھی ندامت پیدا ہوتی ہے. گویا کہ انجام اس واقعہ کا یہ ہے کہ حضرت ایوب دوبارہ اپنی صحت کی طرف بھی لوٹ آتے ہیں, پرانی شان آن بان کی طرف بھی لوٹ آتے ہیں, سب چھوٹے ہوئے روٹھے ہوئے ساتھی واپس آ جاتے ہیں. یہ ہے خلاصہ. اور مفسرین نے بھی کم و بیش یہی مضمون بیان کیا ہے بعض تبدیلیوں کے ساتھ, اور کہانی میں اپنا سا رنگ ڈالنے کے لیے انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ شیطان ایک دفعہ فرشتوں کے گروہ میں شامل ہو کر خدا کے حضور پیش ہوا. نہ, یہ بائبل نے لکھا ہے کہ شیطان فرشتوں کے گروہ میں شامل ہو کر خدا کے حضور پیش ہوا, تو اس طرح خدا سے اس نے گویا فرشتہ بن کر باتیں کیں, اور یہ سارا قصہ اس کے نتیجے میں ہوا. مفسرین نے اس کو قبول نہیں کیا, اس کو نیا رنگ یہ دے دیا ہے کہ اس زمانے میں, یعنی حضرت ایوب کے زمانے میں, شیطان بعض دفعہ فرشتوں اور نبیوں کے درمیان باتیں سن لیا کرتا تھا, مچان لگا کر بیٹھا رہتا تھا اور وہ باتیں سن لیا کرتا تھا. تو ایک دفعہ فرشتوں کی اور حضرت ایوب کی باتیں ہو رہی تھیں اور بڑی ان کی تعریف ہو رہی تھی, اور انہوں نے خدا سے بھی عرض کیا کہ دیکھو کیسا صابر شاکر بندہ ہے, کیسا نعمتوں والا بندہ ہے, اور پھر اس کے باوجود عبادت کرتا ہے. تو اس پر شیطان کو پتہ چل گیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے, چنانچہ اس نے پھر یہ شرارت شروع کی. حضرت مسلم معود نے تفسیر کبیر میں ذکر کیا ہے کہ اس سے ملتا جلتا ایک واقعہ ہریش چندر ایک ہندو بزرگ کا بھی بیان کیا جاتا ہے, جن کے متعلق یہ آتا ہے کہ وہ خدا تعالیٰ کی طرف سے اسی طرح انعام یافتہ تھے جس طرح حضرت ایوب کے ذکر میں ملتا ہے, اور بہت سی وہاں بھی مگر وہاں شیطان کی بجائے بعض دیوتاؤں کو حسد پیدا ہوا. حضرت مسلم بہو نے تو تفصیل سے ذکر نہیں کیا, میں نے پھر اس کو مختلف تاریخی حوالوں سے اس کو دیکھا ہے, ان روایات کو. ہریش چندر کے متعلق مختلف روایات ملتی ہیں, لیکن خلاصہ مختصراً یہی ہے کہ وہاں دیوتاؤں کو اس پر رشک آیا, اور انہوں نے خدا سے کہا, یعنی سب سے بڑے ہندو میتھولوجی کے مطابق سب سے بڑے خدا سے یہ کہا کہ ہمیں موقع دیں, ہم اس کو آزمائش میں ڈالتے ہیں. چنانچہ ایک دیوتا انسان کے روپ میں گیا, اس نے ہریش چندر سے کہا کہ سنا ہے تو بڑا سخی داتا ہے, کیا میری استدعا کو قبول کرے گا؟ اس نے کہا ہاں, جو مانگے گا میں دوں گا. اور ہریش چندر کے متعلق بھی یہ مشہور تھا کہ وہ حد سے زیادہ وعدے کا پختہ ہے, اور جو ایک دفعہ قول قرار دے بیٹھے اس سے پیچھے ہٹنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اس طرح پختہ قول لینے کے بعد اس نے کہا کہ اپنا سب کچھ مجھے دے دو, تمام جائیداد, اموال, دولتیں, گھر, جو کچھ تیرا ہے سب کچھ دے دے. اور ہریش چندر نے دے دیا. اس کے بعد اس نے کہا کہ تو نے سب کچھ تو نہ دیا, ابھی تیرے بچے, بیوی, تو خود ہے اور تیرا جسم ہے, اس کا کیا ہوگا؟ چنانچہ یہ طے پایا کہ ان سب کو وہ بیچ دیں. اور ایک شودر نے جو ہندو کاسٹ سسٹم کے مطابق سب سے ذلیل قسم کی ذات ہے, آپ کو خرید لیا,
اور پھر وہ مشقتوں کا دور ہوا اور بہت ہی سخت تکلیفیں ہوئیں, مصائب درپیش ہوئے. تو ملتی جلتی کہانی ہے. حضرت مسلم موعود کا یہ رجحان ہے کہ چونکہ زمانہ بھی کم و بیش ایک ہی ہے, اس لیے بعید نہیں کہ حضرت ایوب ایک ہندی نبی ہوں, اور جیسا کہ پہلے بھی میں نے بیان کیا ہے وہ بعض محققین کے نزدیک وہ اسرائیلی نہیں تھے. تو اس ہندی نبی کی روایات وہاں پہنچی ہوں اور ان کو بائبل کا حصہ بنا دیا گیا ہو. اس پس منظر میں اب میں قرآن کریم کا کی وہ دعا آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب کو سکھائی, اور وہ یہ تھی, وہ ایوبا اذ نادا ربہ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. یہاں ارحم الراحمین پر دعا کو ختم کیا گیا ہے کہ تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے. حضرت ایوب کی حالت کے متعلق جو تفاصیل ہیں وہ تو ہمیں قرآن کریم میں نہیں ملتی, لیکن جتنے بھی اشارے ملتے ہیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کو بہت ہی تکلیفیں پہنچیں اور جسمانی عوارض بھی بہت لاحق ہوئے, اور یہاں تک کہ آپ کو اپنا ملک چھوڑ کر بھی جانا پڑا. چنانچہ من جملہ تفصیل کے ساتھ تو ذکر نہیں, مگر یہ ضرور ملتا ہے کہ کچھ نہ کچھ واقعات جیسا کہ بیان کیے گئے ہیں ویسے آپ کے ساتھ ضرور پیش آئے, یہاں تک کہ سب نے آپ کو چھوڑ دیا. تو ارحم الراحمین کا مطلب ہے کہ اے خدا, میری تو یہ حالت پہنچ گئی کہ دنیا کے جتنے رحم کرنے والے ہو سکتے ہیں وہ تو منہ موڑ کے چلے گئے. میری بیوی نہ رہی, میرے بچے نہ رہے, میرے شہر والے نہ رہے, جو ایمان لائے تھے انہوں نے بھی کنارہ کشی اختیار کر لی. اب میں اکیلا اپنے وطن سے نکلتا ہوں تو مجھے بتا کہ میں کیا کروں. لیکن ان سب باتوں کے باوجود میں مایوس نہیں, تو ارحم الراحمین ہے, جہاں جس پر کوئی اور رحم کرنے والا نہ ہو اس پر تو رحم فرماتا ہے. اس دعا کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, فاستجبنا لہ فکشفنا ما بہ من ضر وآتیناہ اہلہ ومثلہم, کہ ہم نے اس دردناک پکار کو سنا اور قبول کیا. فکشفنا ما بہ من ضر, اور ان سب تکلیفوں کو کھول دیا اور تبدیل کر دیا جو اسے لاحق تھیں. وآتیناہ اہلہ ومثلہم, ہم نے اس کے اہل بھی اسے واپس لوٹا دیے, اور اس سے اس جیسے اور بھی بہت سے گھر عطا کیے جو اپنا سمجھتے ہوئے ان کے خاندان ہی کی طرح ہو گئے. یعنی ایسی ان سے محبت کرنے والے خاندان عطا کیے جو اپنوں سے الگ شمار نہیں کیے جا سکتے تھے. جس طرح بعض دفعہ انسانی تعلقات میں بعض خاندانوں میں ایسی محبت ہو جاتی ہے, ایسا ملنا جلنا اور قرب کا تعلق ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی گھر کے افراد دکھائی دیتے ہیں. بس مثلہم ماہم میں یہ بھی خوشخبری دی گئی کہ ایک گھر تو اس سے چھوٹا تھا, تجھے اور بھی بہت سے ہم گھر عطا کریں گے. رحمتم من عندنا, یہ خالصتاً ہماری طرف سے رحمت کے طور پر ہوگا. وذکر علی العابدین, اور جو عبادت کرنے والے ہیں ان کے لیے یہ ہمیشہ کے لیے نصیحت ہوگی کہ جس قسم کے بھی ابتلاء درپیش ہوں مایوس نہیں ہونا چاہیے, اگر صبر کے ساتھ عبادت پر قائم رہتے ہوئے صرف خدا ہی کی طرف جھکو گے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل کے ساتھ تمہارے دکھوں کو دور فرما دے گا اور ہر تکلیف کو راحت میں تبدیل فرما دے گا. ایک اور دعا جو اس کے بعد مذکور ہے, حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے, وہ یہ ہے, وَظَنُّونَ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. اور صاحب نون کی اس حالت کو یاد کرو, اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا, جبکہ وہ
بہت سخت خفا ہوئے دل کے ساتھ جب اس کا دل بہت ناراض اور تنگی محسوس کر رہا تھا ایک جگہ کو چھوڑ کر دوسری جگہ کی طرف گیا فَظَنَّا أَلَّن نَقْدِرَ عَلَيْهِ اور اس نے یہ گمان کیا کہ گویا ہم اس پر غالب نہیں آئیں گے یا اسے اس کے خلاف فیصلہ صادر نہیں کریں گے نَقْدِرَ عَلَيْهِ کا مطلب یہ بھی ہے کہ کسی کے خلاف فیصلہ کرنا اور ایک یہ مطلب بھی ہے کہ کسی پر غلبہ پا لینا تو دونوں مفہوم کچھ نہ کچھ اس صورتحال پر اطلاق پاتے ہیں فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ تب اس نے اندھیروں میں یہ دعا کی اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہ اے میرے خدا تیرے سوا اور کوئی معبود نہیں ہے سبحانک تو بہت پاک ہے انی کنت من الظالمین میں بہت ہی ظلم کرنے والوں میں سے تھا میں اپنی خطاؤں کا اقرار کرتا ہوں اس لیے تو ہی ہے جو مجھے اس ظلم کی حالت سے نجات بخش اس کے جواب میں خدا تعالیٰ فرماتا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ ہم نے پھر اس کی اس دعا کو سن لیا اور شدید غم سے اس کو رہائی بخشی وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ اور اسی طرح ہم مومنوں کو جزا دیا کرتے ہیں حضرت یونس کے متعلق بھی تاریخ میں اختلافات پائے جاتے ہیں اور ضرورت ہے کہ ان کے پس منظر سے متعلق بھی چند الفاظ بیان کیے جائیں حضرت یونس کے متعلق بائبل نے جو واقعات بیان کیے ہیں وہ قرآن کریم سے مختلف ہیں اور ان کی ترتیب بھی بدلی ہوئی ہے اور بائبل کے بیان کے مطابق حضرت یونس کا جو واقعہ ہے ایک ایسی جگہ پیش آیا جس جہاں یعنی یافا میں یافا ایک فلسطین کے مغربی ساحل پر ایک بندرگاہ ہے بیان کیا جاتا ہے کہ یافا سے آپ نے وہ جہاز پکڑا تھا یا سمندری کشتی پکڑی تھی جس میں سے بالآخر آپ کو پھینکا گیا یہ یافا مقام اس مقام سے جو نینوا کا مقام ہے جسے حضرت یونس کی بستی بھی قرار دیا جاتا ہے اگر سیدھا کوے کی اڑان اڑا جائے تو 500 سے زائد میل دور ہے نینوا جس کے متعلق عام طور پر مفسرین کا خیال ہے کہ نینوا وہ بستی تھی جہاں حضرت یونس کو بھجوایا گیا تھا وہ موصل میں واقعہ ہے جو عراق کے شمال میں آج کل کردوں کا علاقہ ہے اس زمانے میں جس زمانے کی یہ بات ہے وہاں اسیرینز کی حکومت تھی حضرت یونس کا زمانہ 800 سال قبل مسیح بیان کیا جاتا ہے لیکن مختصراً اب میں بائبل کے متعلق بتاتا ہوں کہ بائبل کیا کہتی ہے پھر میں قرآن کریم کی طرف آؤں گا کہ قرآن کریم کیا بیان فرماتا ہے بائبل کے نزدیک حضرت یونس جن کو جونا یا یونا کہا جاتا ہے اور ان کے نام کی ایک کتاب بھی بائبل میں ہے ان کو خدا تعالیٰ نے حکم دیا کہ تو نینوا بستی کو جا کر ڈرا کہ اگر وہ توبہ نہیں کرے گی تو ہلاک کر دی جائے گی حضرت یونس نینوا جانے کی بجائے یافا چلے گئے اور میں آپ کو بتاتا ہوں یافا جا کر آپ نے وہ کشتی پکڑ لی جس میں سے بالآخر آپ کو قرآن اندازی کے بعد باہر پھینک دیا گیا اور مچھلی نے آپ کو نگل لیا اول تو یہ بات قرین قیاس نہیں یعنی ایک مومن جس نے قرآن کریم کا مطالعہ کیا ہو اور انبیاء کی عظمت کا تعارف قرآن کریم سے حاصل ہوا ہو وہ ایک لمحہ کے لیے بھی یہ سوچ نہیں سکتا کہ خدا ایک نبی کو مشرقی علاقے میں کسی شہر میں جانے کو حکم دے اور وہ اس طرف پیٹھ کر کے مغرب کی طرف روانہ ہو جائے
اور خدا کے حکم کا انکار کر کے کسی اور جگہ کا رخت سفر باندھے، کسی اور جگہ کی تیاری کر لے، یہ تو شان نبوت کے بالکل خلاف بات ہے، ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی نبی ایسی کھلی کھلی خدا تعالیٰ کی نافرمانی کرے۔ دوسرے، وہ زمانہ وہ ہے جب کہ اسیریا کی عراق کے شمالی علاقے میں بہت ہی زبردست حکومت تھی، اور یہ وہی زمانہ ہے جس میں اسیرینز نے سب سے پہلے حملہ کر کے بنی اسرائیل کی حکومت کو پارا پارا کیا تھا۔ پس ناممکن دکھائی دیتا ہے تاریخی نقطۂ نگاہ سے کہ اس زمانے میں فلسطین کے کسی باشندے کو خدا تعالیٰ یہ حکم دے کہ تم 500 میل تو سیدھا رستہ ہے، ویسے جو سفر کا رستہ ہے زمینی وہ بہت لمبا بنتا ہے، کہ اتنا لمبا رستہ طے کر کے تم نینوا جاؤ اور وہاں جا کے ان کو دھمکاؤ۔ بس یہ قرین قیاس بات دکھائی نہیں دیتی۔ دوسرے یہ کہ نینوا بستی کے متعلق اس زمانے میں ایسی کوئی شہادت نہیں ہے کہ وہاں کسی نبی نے بھی کسی قسم کی منادی کی ہو اور اس کے نتیجے میں ساری بستی ایمان لے آئی ہو۔ بس بائبل کا قصہ کئی لحاظ سے قابل قبول نہیں ہے۔ دوسرے، بائبل نے جو واقعات کی ترتیب بیان کی ہے وہ بھی عجیب و غریب ہے۔ بائبل کے مطابق حضرت یونس نے خدا کے کا انکار کرتے ہوئے نینوا کی طرف جانے کی بجائے یافا سے کشتی پکڑی اور کسی اور جگہ کا رخ اختیار کیا۔ سمندر میں طوفان آ گیا اور جب کشتی ڈوبنے کے قریب ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ ہم میں کوئی گناہگار ایسا ہے جس کی وجہ سے خدا تعالیٰ کا عذاب نازل ہونے لگا ہے۔ اس وقت حضرت یونس نے اقرار کر لیا اور کہا کہ میں ہی وہ ہوں جس کی وجہ سے تم سب کی شامت آ گئی ہے، اس لیے تم بہتر یہ ہے کہ مجھے کشتی سے باہر پھینک دو۔ چنانچہ ان کو کشتی سے باہر پھینک دیا گیا۔ وہاں ایک بڑی مچھلی نے آپ کو نگل لیا، اور بائبل کے بیان کے مطابق 3 دن اور 3 رات مسلسل آپ مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ پھر مچھلی نے آپ کو کسی جگہ اگلا، وہاں سے پھر آپ واپس نینوا گئے، اور اس طرح بالآخر خدا کی بات پوری کی۔ نینوا جانے کے بعد بھی آپ نے حقیقت میں سچی توبہ نہیں کی، بلکہ نینوا والوں کو پیغام دیتے ہوئے یہ بھی کہتے تھے کہ مجھے پتہ ہے کہ ان لوگوں نے توبہ کر لینی ہے اور خدا نے معاف کر دینا ہے، اور خام خواہ میں بے عزت ہو جاؤں گا۔ چنانچہ جب نینوا کو اللہ تعالیٰ نے تباہ نہیں فرمایا اور نینوا کے باشندوں نے توبہ کر لی، تو حضرت یونس وہاں سے روٹ کر، خدا تعالیٰ سے روٹ کر پھر جنگل کی طرف چلے گئے۔ وہاں بائبل کے بیان کے مطابق خدا تعالیٰ نے آپ کے لیے ایک بیلدار درخت اگایا جس کی چھاؤں میں آپ نے امان حاصل کی، لیکن پھر ایک کیڑا بھیج دیا جس نے اس کی جڑیں کھا لیں اور وہ درخت کھوکھلا ہو کر زمین پر جا پڑا۔ تب حضرت یونس نے ایک اور شکوہ کیا کہ یہ کیا واقعہ ہو گیا کہ ایک چھاؤں تھوڑی سی تھی اس سے بھی میں محروم رہ گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر آپ کو ان کو کہا کہ یہ درخت تو نے نہیں لگایا تھا، اور اس ایک درخت کے مرنے پر تجھے اتنا افسوس ہے جس کے لگانے میں تیری محنت کا کوئی دخل نہیں، اور مجھ سے یہ توقع رکھتا ہے کہ 1,00,000 سے زائد بندے جو میں نے پیدا کیے ان کو آنن فانن تباہ کر دوں۔ تب حضرت یونا کو نصیحت حاصل ہوئی۔ قرآن کریم اسے بالکل مختلف روایت بیان فرماتا ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ قرآن کریم میں نینوا بستی کا کوئی ذکر نہیں، اور مفسرین نے اندازہ لگایا ہے بائبل کو پڑھ کر کہ بستی نینوا ہی ہوگی۔
بعضوں کا خیال ہے ذنون میں یعنی نون والا جو کہا گیا ہے اس سے نینوہ بستی والا مراد ہے حالانکہ نون مچھلی کو کہتے ہیں اور صاحب الحوت بھی آپ کو قرار دیا گیا ہے اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ نینوہ کا کوئی ذکر نہیں ہے دوسرے ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اگر نینوہ سے ناراض ہو کر آپ واپس جائیں تو 700-800 میل دور جا کر حیفا کی بندرگاہ یافا کی بندرگاہ کو کیوں پکڑیں یعنی وہاں سے کیوں جہاز پکڑیں ساتھ ہی آپ کے دریائے دجلہ تھا یعنی نینوہ کی بستی دریائے دجلہ کے ایک کنارے پر واقع ہے وہاں سے کشتی لے کر آپ جو بھی سفر اختیار کرنا چاہتے اختیار کر سکتے تھے اس لیے یہ بات بھی قرین قیاس نہیں ہے بس بائبل کے بیان کے برعکس قرآن کریم نے اول تو اس بستی کا ذکر نہیں فرمایا دوسرے جو واقعہ بیان فرمایا ہے وہ بہت ہی معقول اور مربوط ہے اور اس میں کسی قسم کے اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں خصوصیت کے ساتھ یہ یاد رکھنا چاہیے کہ قرآن کریم نے آپ کے 3 دن اور 3 رات مچھلی میں کے پیٹ میں رہنے کا کوئی ذکر نہیں فرمایا یہ فرمایا ہے کہ مچھلی نے آپ کو نگلا اور یہ بھی فرمایا ہے کہ آپ نے اس تکلیف اور دکھ کی حالت میں یہ دعا کی ہے اور ساتھ ہی یہ بتا دیا کہ مچھلی نے اگل دیا لیکن یہ کہیں ذکر نہیں کہ 3 دن اور 3 رات آپ مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے بس یہ زیادہ قرین قیاس ہے کہ آپ کچھ عرصہ کے لیے وہاں رہے ہوں اس بات کی وضاحت کی اس لیے خصوصیت سے ضرورت پیش آئی ہے کہ عموماً احمدی عیسائیوں کے ساتھ گفت و شنید کرتے وقت اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ جیسا کہ حضرت یونس 3 دن اور 3 رات مچھلی کے پیٹ میں رہے اور زندہ رہے اور زندہ حالت ہی میں باہر نکالے گئے اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام 3 دن کی آزمائش کے بعد جس میں چند گھنٹے صلیب پر لٹکنا اور بقیہ عرصہ ایک قبر نما جگہ میں رہنا ہے آپ زندہ وہاں سے باہر نکلے تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ قرآن کریم نے جس بات کا ذکر نہیں کیا وہ حکمت سے خالی نہیں 3 دن کا بائبل میں جو ذکر ہے وہ یقیناً غلط ہے 3 دن اور 3 رات مچھلی کی پیٹ میں کوئی چیز خدا کے قانون کے مطابق زندہ نہیں رہ سکتی اور اس عرصے میں ہڈیاں گل سڑ کے ختم ہو چکی ہوتی یعنی گوشت ہر قسم کا گل سڑ کے ختم ہو جاتا ہے صرف ہڈیوں کا پنجر باقی رہ جاتا ہے اور اس کے علاوہ دم گھٹنا اور تیزابی حالتیں یہ تو سوچنے والی بات ہی نہیں ہے بس قرآن کریم نے 3 دن کا ذکر جو نہیں کیا وہ حکمت سے خالی بات نہیں ہے معلوم ہوتا ہے مچھلی نے نگلا ہے اور اس کیفیت میں حضرت یونس نے بے اختیار یہ دردناک دعا کی ہے کہ اے خدا میں کن ظلمات میں پھنس گیا ہوں یہ میری اپنی ہی ظلمات ہیں اپنے گناہوں کی ظلمتیں ہیں اور میں اب تجھ سے التجا کرتا ہوں کہ مجھے معاف کر دے میں اپنے جرم کا اقرار کرتا ہوں تو اسی وقت قرآن کریم سے بیان سے معلوم ہوتا ہے کہ مچھلی نے ابکائی لی ہے اور حضرت یونس کو اگل دیا ہے اور اتنی سی دیر ہوگی کہ سمندر کہ اتنے پانی میں جہاں مچھلی آ جاتی ہے بڑی اس سے ساحل تک پہنچتے پہنچتے کا عرصہ ہے صرف کیونکہ آپ کو ساحل کے اوپر اگلا گیا ہے وہاں سے پھر آپ نے وہاں چند دن ایک بیل کے سائے میں گزارے اسی بیل کا پھل کھایا جو جس نے آپ کو شفا بھی بخشی اور کچھ توانائی بھی دی اور پھر اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ نے ہجرت کے بعد کا نبوت کا عرصہ شروع کیا بس خلاصہ جو قرآن کریم کی روح سے بنتا ہے وہ یہ ہے کہ کوئی نبی حضرت یونس نبی نینوہ یا کسی ایک بستی میں جس کی طرف آپ مبعوث ہوئے تھے خدا کا پیغام لے کر گئے اور بستی والوں نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو خبر دی کہ اگر اس بستی نے توبہ نہ کی اور استغفار سے کام نہ لیا تو اس عرصے کے اندر یہ ہلاک ہو جائے گی جیسا کہ دیگر انبیاء کی تاریخ سے پتہ چلتا ہے اس اطلاع کے بعد حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام
وہاں سے ہجرت کر کے کچھ فاصلے پر جا کر ٹھہر گئے اور آنے والوں سے اس بستی کا حال پوچھتے رہے، یہاں تک کہ مقررہ وقت گزر گیا۔ حضرت یونس کو یہ علم نہیں تھا کہ اس عرصے میں اس بستی نے نہ صرف توبہ کی بلکہ ایسے دردناک طریق پر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگی کہ ارحم الراحمین خدا ایسی التجاؤں کو رد نہیں فرمایا کرتا۔ چنانچہ بیان کیا جاتا ہے، لیکن یہ قرآن کا بیان نہیں، یہ روایات کا اور بائبل کا بیان ہے، کہ بستی کے لوگوں نے حضرت یونس کے نکل جانے کے بعد یہ خیال کیا کہ ان سے غلطی ہوئی ہے، یہ خدا کا نیک بندہ تھا، اس کی باتیں ضرور پوری ہوں گی، اس لیے نجات کی صرف یہ راہ ہے کہ ہم سارے اس شہر کو چھوڑ کر باہر میدان میں نکل جائیں اور خدا سے خوئے حضور سخت گریہ وزاری کریں، اور گریہ وزاری کا اثر بڑھانے کے لیے اور لوگوں کے دلوں میں درد پیدا کرنے کے لیے انہوں نے یہ ترکیب کی کہ ماؤں نے اپنے بچوں کو دودھ نہیں پلایا اور بکریوں کے بچوں کو بھی تھنوں سے جدا رکھا گیا، اور باہر میدان میں جب اس حالت میں گئے تو بچوں کے رونے اور چلانے اور جانوروں کے جو بھوکے تھے اور پیاسے تھے ان کے شور مچانے کے نتیجے میں ایک کہرام مچ گیا اور ایسی دردناک حالت ہوئی کہ وہ سارا بڑا میدان جس میں 100,000 کے لگ بھگ شہر کے لوگ بڑے چھوٹے موجود تھے، وہ قیامت کا نمونہ بن گیا، اور اس طرح وہ روئے اور چلائے کہ جیسے جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے اور وہ تڑپتے ہیں۔ تو چنانچہ خدا تعالیٰ نے کو اس حالت پر رحم آ گیا اور خدا نے اپنے وعدے کو ٹال دیا۔ چنانچہ قرآن کریم فرماتا ہے کہ کاش باقی لوگ بھی جن کو خدا کے انبیاء نے ڈرایا یونس کی قوم کی طرح ہوتے، وہ گریہ وزاری کرتے، وہ توبہ اور استغفار کرتے، ہم ان کو بھی بخش دیتے اور ان کا دنیا میں نفع کی حالت میں رہنا لمبا کر دیا جاتا، یعنی اچھی حالتیں ان کی لمبی کر دی جاتی ہیں اور ان کو خدا کا عذاب نہ پکڑ لیتا۔ تو یہ وہ واقعہ ہے، حضرت یونس چونکہ اس بات سے بے خبر تھے، جب وقت معینہ گزر گیا اور ایک دیہاتی جو اس شہر سے آ رہا تھا اس سے حضرت یونس نے پوچھا کہ کیوں جی بتاؤ اس بستی کا کیا حال ہے، تو اس نے کہا وہ ٹھیک ٹھاک ہے، بس رہے ہیں۔ اس پر حضرت یونس اتنے دل برداشتہ ہوئے کہ وہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وعدہ کیا تھا یا میرے ذریعے ان کو یہ وعید دیا تھا کہ تم ہلاک کیے جاؤ گے، اور ہلاک نہیں کیا، تو شرم کے مارے وہ بستی کو نہیں لوٹے۔ قرآن کریم اس کے بعد کے واقعات کو بہت ہی لطیف انداز میں بیان فرماتا ہے، وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، یاد رکھو یونس مرسلین میں سے تھا۔ اس گواہی کے ساتھ اس کہانی کا آغاز ہوتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے متعلق ایسی بات نہ کہہ دینا جو مرسلین کی شان کے خلاف ہے، اس کے متعلق یہ نہ خیال کر لینا کہ خدا نے اسے حکم دیا کہ تو فلاں جگہ جا اور وہ نافرمانی کرتے ہوئے کسی اور جگہ کی طرف چل پڑا۔ تو مرسل وہ بہرحال تھا، مرسلین سے بھی بعض دفعہ کچھ غفلتیں ہو جاتی ہیں، عام انسان اس سے سینکڑوں گنا بڑی غفلتیں کرتا ہے اور پکڑا نہیں جاتا کیونکہ اس کے معیار کے مطابق وہ گناہ نہیں بنتا، لیکن جتنا بلند مقام ہو اتنا ہی داغ نمایاں ہوتا جاتا ہے، اور معمولی داغ بھی سفید کپڑوں پر بڑا ہو کر دکھائی دیتا ہے۔ بس یہ مضمون ہے جس کی طرف قرآن کریم اشارہ فرما رہا ہے، وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، یونس بہرحال مرسلین میں سے تھا، خدا کے برگزیدہ بندوں میں سے تھا جس کو خدا نے اپنا پیغمبر بنا کے بھیجا تھا، اس لیے جو کچھ بھی اس سے غلطی ہوئی وہ مرسلین میں پھر بھی رہے گا، اور سننے والوں کا تقاضا کے پر یہ واجب ہے کہ وہ ادب کے تقاضوں کو ہاتھ سے نہ چھوڑیں۔ اذ ابقى الى الفلك المشحون، جب وہ بھاگتا ہوا ایک بھرے ہوئے جہاز میں داخل ہوا،
अबका का मतलब है जैसे गाड़ी छूटती हुई आप देखते हैं तो दौड़ के पकड़ते हैं गाड़ी, या जहाज की घंटी सीटियाँ बज चुकी हैं, रुखसत होने वाला है, तो अब तेज़ी से आगे जाते हैं कि मैं रह ना जाऊँ। तो फरमाया कि वो जहाज़ भरा हुआ था पहले ही और चल रहा था, तो हज़रत यूनुस ने देखा तो दौड़ कर उसको पकड़ा। फसाहमा फ़काना मिल मुजहदीन, कुर्रा हज़रत यूनुस ने डाला। इकरार वगैरह की कोई जिक्र नहीं है कि अपने गुनाहों का उनके सामने इकरार किया। मालूम होता है जहाज़ डोला है, पहले ही भरा हुआ था, तूफान आ गया है, लोग डर गए, तो ये फैसला हुआ कि कुर्रा डाला जाए। और जहाज़ का लफ्ज़ तो उस पर इतलाक़ ही नहीं करता, उस ज़माने के लिहाज से जहाज़ कहलाता होगा, लेकिन एक आम कश्ती थी, वरना जहाज़ से एक आदमी के फेंक देने से तो कौन कोई फ़र्क नहीं पड़ा करता। इतनी बड़ी कश्ती थी, इससे बड़ी नहीं थी कि अगर उसमें से एक आदमी भी बाहर फेंक दिया जाए तो उसके ना डूबने के इम्कान पैदा हो सकते हैं, बच जाने के इम्कान पैदा हो सकते हैं। चुनाचे खुदा की शान है कि हज़रत यूनुस से कुर्रा डलवाया गया। और इसमें एक ये भी हिकमत है कि आने पहले चूंकि बहुत से मुसाफिर भरे हुए थे, हज़रत यूनुस चूंकि बाद में आए थे, अगर कोई और कुर्रा डालता तो हज़रत यूनुस को ये शक पड़ सकता था कि मुझे इन्होंने निकालना ही था, बहाना बना लिया है। इसलिए खुदा ताला ने हज़रत यूनुस को बताने के लिए कि मेरी तकदीर काम कर रही है, इसमें किसी बंदे की साजिश का दखल नहीं, ऐसा इंतज़ाम किया कि कश्ती वालों ने आप ही को कहा कि आप कुर्रा डालें। चुनाचे जब कुर्रा निकाला तो आपका अपना नाम निकला और मुदहदीन यानी समंदर में फेंके हुए में से वो हो गया। फल तखमहुल हूतो वहुआ मुलीन, वो इस हालत में मछली ने उससे निगला, वहुआ मुलीन कि वो मलामत करने वाला था, और मलामत यानी अपने नफ्स पर मलामत करने वाला था या मलामत ज़दा था। फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन, बस अगर ऐसा होता कि उससे पहले वो खुदा की तस्बीह करने वालों में से ना होता, लबिसा फी बतनिही इला यौम युबअथून, तो यूनुस मछली के पेट में उस वक्त तक रहता जिस वक्त के दोबारा इंसानों को हशर के दिन उठाया जाएगा। इन आयात में अगर आप ज़रा सा मज़ीद गौर करें तो हज़रत यूनुस के साथ जो वाक़यात पहले गुज़रे थे उनका बड़े लतीफ़ रंग में ज़िक्र मौजूद है। और अल्लाह ताला ने इन आयात में हमें बताया कि खुदा ताला जब अपने बंदों को सबक देता है तो नहायत ही लतीफ़ रंग में उन ग़लतियों के से मुनासबत रखते हुए सबक देता है जो उनसे पहले हो चुकी हुई होती हैं। अब याद करें कि हज़रत यूनुस ने एक भरे हुए शहर को छोड़ा था, वो भरा हुआ शहर ऐसा था कि जो अपने गुनाहों की बायस हलाक होने के लायक था, और ख़ुदा की तकदीर ने यह फ़ैसला किया था कि सिर्फ़ यूनुस एक इंसान ऐसा है जो बचाए जाने के लायक है, और भरे हुए शहर को हलाकत का निशाना बनते हुए छोड़कर खुदा की वही के मुताबिक हज़रत यूनुस उस शहर से अलग हुए। चूँकि उसके बाद उनसे गलती सरजद हुई और दिल में ये ख़्याल गुज़रा कि शायद खुदा मेरे ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला ना करे, चूँकि आप मुर्सलीन में से थे इसलिए हम ये बदज़नी नहीं करेंगे कि ये फ़ैसला ये ख़्याल उन्होंने किया कि अल्लाह ताला मुझ पर क़ादिर नहीं हो सकता। मैंने गौर किया है, मैं समझता हूँ कि ये तर्जमा करना यहाँ दुरुस्त नहीं है, बल्कि बहुत ही लतीफ़ बात है जो बयान हुई है। वो ये है कि हज़रत यूनुस ने ये सोचा होगा कि वो खुदा जो 1,00,000 गुनाहगारों को सख्त गुनाहों के बावजूद इस फैसले के बावजूद कि मैं इनको हलाक कर दूंगा
फिर माफ कर देता है तो मुझे कहां पकड़ेगा फिर, मैं तो फिर नेक बंदों में शुमार होता हूं, मैं तो उसके मुरसलीन में से हूं, मुझसे तो ज्यादा रहमत का सलूक करेगा। बस इस आयत का ये मतलब है कि मुझ पर कुदरत नहीं पा सकेगा, ये मतलब है कि अल्लाह मेरे खिलाफ फैसला नहीं देगा, जो इतना रहम करने वाला वो खुदा है वो उसने मुझे क्या कुछ कहना है। लेकिन ये बात वो भूल गए कि हर शख्स से उसके हालात और उसकी तौफीक के मुताबिक सलूक किया जाता है। खुदा के नेक बंदों से बहुत ज़्यादा ऊंची तवक्कुआत होती हैं। बस खुदा ताला ने हज़रत यूनुस को ये सबक देना था कि जब खुदा चाहे इस सूरत हाल को बिल्कुल उलट सकता है। बस अब कश्ती की तरफ आएँ, एक भरी हुई कश्ती थी, वहाँ हज़रत यूनुस के सिवा सारे गुनाहगार थे, लेकिन खुदा ताला ने उन सब गुनाहगारों को बचा लिया, यानी बज़ाहिर, और जो सबसे मासूम इंसान था उसको हलाकत की तरफ बाहर फेंकवा दिया। और जो भी उस पहले शहर में वाकया गुजरा था उससे बिल्कुल उलट मज़मून हो गया। वहाँ हज़रत यूनुस एक भरे हुए शहर को छोड़कर जा रहे थे, जिस सारे शहर को खुदा की तकदीर ने हलाक करने का फ़ैसला कर लिया था, और सिर्फ ये एक मासूम इंसान था जिसे निजात की खबर दी गई थी। और कश्ती की हालत ये थी कि वो गुनाहगारों से भरी हुई थी, और खुदा की तकदीर ये कह रही थी कि इन सब को मैं माफ़ करता हूँ, इस नेक बंदे को यहाँ से निकाला जाए जिसने मुझ पर बदज़नी की है, और इसे हलाकत के मुँह में डाल दिया जाए। चुनाचे मछली ने आपको निगल भी लिया। वहाँ जुल्मत की दुआ करना, जुलमात का लफ्ज़ इस्तेमाल करना, ये भी इससे भी पता चलता है कि ये खुदा ताला की तरफ से सिखाई हुई दुआ थी। बहुत ही फसीह व बलीग कलाम है। फनादा फिज़ ज़ुलमात अल्ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। एक जुल्मत उससे, जुल्मत का काम उससे सरजद हुआ था, सारी ज़िंदगी नूर में कटी, और हल्का सा जुल्मत का साया आया जो उसने खुदा ताला पर बदज़नी कर ली, उसके नतीजे में वो जुलमात में घेरा गया। फनादा फिर जुलमात कई किस्म के अंधेरों में उसने बेख्तियार ये दुआ की, ला इलाहा इल्ला अंता, ऐ खुदा तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, सुभानका तू बहुत ही पाक है, इन्नी कुंतु मिन ज़ालिमीन मैं ही ज़ालिम इंसानों में से था। और जुल्मत और जुल्म ये दोनों एक ही मंबा से निकले हैं और दोनों हम माना हैं। जुल्म का मतलब गुनाह भी है और अंधेरा भी है। बस इस दुआ के नतीजे में अल्लाह ताला ने आपको दोबारा निजात बख्शी और ये फरमाया फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बहीन, मैंने जो यूनुस को माफ़ किया उसकी वजह यह थी कि उसकी सारी ज़िंदगी तस्बीह व तहमीद में गुजरी थी। बस खुदा ताला अपने बंदों की साबका नेकियों को भी हमेशा पेश नज़र रखता है, अगरचे गलती बहुत बड़ी ही क्यों ना हुई हो। जो खुदा तवक्को रखता है उसके ख़िलाफ़ इंसान से बाज़ दफ़ा कोई ऐसी गलती सरजद हो जाती है जिससे उसका गोया पिछला सारा अमालनामा स्याह शुमार कर लिया जाता है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि हम नेक बंदों की नेकियों को इस तरह भुला नहीं दिया करते, वो हमेशा तस्बीह व तहमीद में वक्त गुजारा करता था। इसमें हमारे लिए ये नसीहत है कि हम ऐन वक्त के ऊपर जो दुआ करें कि ऐ खुदा हमसे गलती हो गई, हमें जुल्म से निजात बख्श, हमें जुलमात से निकाल दे, और इससे पहले खुदा की तस्बीह व तहमीद ना करें, तो हमारी दुआ में वो कबूलियत की ताकत नहीं होगी। इसलिए हमें हमेशा खुदा ताला की तस्बीह व तहमीद की हालत में रहना चाहिए। उस वक्त खुदा की तस्बीह करनी चाहिए जबकि खुदा से कोई मुतालबा नहीं हो रहा, कोई भीख मांगने के लिए उसके दर पर नहीं गए, बल्कि उसकी मोहब्बत में, उसकी याद में, उसके प्यार में हम उसके मदह के गीत गा रहे हैं, उसकी तस्बीह बुलंद कर रहे हैं।
ایسی حالت میں جب بھی ہمیں مشکل پیش آئے گی تب خدا تعالیٰ اس پرانی تسبیح کو یاد کرتے ہوئے اگرچہ گناہ بڑا بھی ہو گیا ہو تب بھی مغفرت کا سلوک فرمائے گا۔ بس وہ لوگ جو یہ بعض دفعہ مجھے لکھتے ہیں کہ ہم مصیبت میں گھر گئے، ہم نے تو بڑی التجائیں کیں، بڑا شور مچایا، بہت روئے پیٹے، ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، ان کے لیے اس میں نصیحت ہے۔ معلوم ہوتا ہے پہلی زندگی میں وہ خدا سے غافل رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کیں لیکن انہیں خدا کو یاد رکھنے کی توفیق نصیب نہیں ہوئی، اسی وقت یاد آیا جب کہ ضرورت پیش آئی۔ تو جب ضرورت پیش آئے اس وقت کی یاد کی کوئی حقیقت نہیں ہوا کرتی، کوئی قیمت نہیں ہوا کرتی۔ بس وہ ضمناً یاد کرا دوں، وہ تین دن والی جو بحث ہے اس کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے کہ آپ اصرار کریں کہ ضرور تین دن ہی مچھلی کے پیٹ میں رہے تھے۔ تین دن کی خطرناک حالت ہم کہہ سکتے ہیں۔ معلوم ہوتا ہے بائبل کو، بائبل میں جو واقعہ ہے وہ لکھنے والوں کو پوری طرح واضح نہیں تھا۔ خدا تعالیٰ نے ممکن ہے کسی نیک بندے پر وحی کی ہو یا ایک باہر کے نبی کا قصہ وہاں پہنچا ہو اور اس میں غلطی رہ گئی ہو۔ تین دن کی انتہائی نازک حالت کا ذکر ہوگا جس کو یہ سمجھ لیا گیا کہ گویا تین دن مچھلی کے پیٹ میں رہے۔ یہ ایسی بات ہے جیسے دل کا حملہ ہوتا ہے تو تین دن تک بعض دفعہ ایک شخص انٹینسو کیئر میں رکھا جاتا ہے، یعنی ایسی حالت میں جہاں زندگی اور موت کے درمیان کشمکش جاری ہوتی ہے۔ بس وہ حالت جس میں بظاہر موت غالب آنے والی ہو اسے ہم خطرناک حالت قرار دیتے ہیں۔ بیماری تو بعد میں بھی کچھ چلتی ہے لیکن اس بعد کی حالت میں صحت کے غلبے کے امکان بڑھ جاتے ہیں۔ بس حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی صلیب کے پہ چند گھنٹے رہنے کے بعد دو ڈھائی دن ایسی حالت رہی کہ گویا جانکنی کی حالت تھی، شدید گہرے زخموں میں آپ مبتلا تھے اور یوں معلوم ہوتا تھا کہ دم آیا کہ نہ آیا، کچھ کہا نہیں جا سکتا تھا۔ تو تین دن کی مشابہت اس رنگ میں حضرت یونس سے ہوئی کہ حضرت یونس علیہ السلام کو بھی مچھلی نے خواہ چند ثانیوں کے لیے یا ایک دو منٹ کے لیے ہی پیٹ میں رکھا ہو، جب اگلا ہے تو اس کے زخم بھی اتنے کاری تھے اور اتنا گہرا نقصان ہو چکا تھا کہ تین دن اس کے بعد جانکنی کی حالت میں رہے ہیں۔ اگر خدا تعالیٰ بیل اگا کر اس کا سایہ نہ کر دیتا اور اس بیل میں شفا نہ رکھتا تو آپ کے بچنے کے بظاہر کوئی امکان نہیں تھے۔ اور ایسی حالت سے بھی اللہ تعالیٰ نجات بخش دیتا ہے۔ بس جہاں بعض احتیاطوں کے سبق ہیں وہاں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے بے انتہا ہونے کی طرف بھی توجہ دلائی گئی ہے۔ ایسی خطرناک حالت میں بھی خدا تعالیٰ بچا سکتا ہے جس سے بظاہر بچنے کی کوئی صورت نہ ہو۔ اب میں آخر پر حضرت زکریہ کی دعا کے بعد اس خطبے کو ختم کروں گا۔ حضرت زکریہ کی ایک دعا پہلے بھی گزر چکی ہے، اب جو دعا میں قرآن کریم میں دوسرے لفظوں میں ہمارے سامنے رکھی ہے وہ یہ ہے، وزکریہ اذ نادا ربہ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ سورہ الانبیاء آیت 20 ہے یا 30 ہے، یہ صحیح پڑھا نہیں جا رہا، غالباً 20 لکھا ہوا ہے۔ وزکریہ اذ نادا ربہ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، کہ زکریہ کو بھی یاد کرو، اذ نادا ربہ جب اس نے اپنے رب کو پکارا اور یہ عرض کیا رب لا تذرنی فردا، اے میرے خدا مجھے اکیلا نہ چھوڑ، وانت خیر الوارثین اور سب وارثوں میں بہتر تو ہی وارث ہے۔ اس دعا میں
پہلی دعا سے متعلق اگر کسی کو غلط فہمی پیدا ہوئی ہو تو اس کا ازالہ فرما دیا گیا ہے. پہلی دعا میں ذکر تھا کہ آپ نے یہ عرض کی کہ اے خدا میرا کوئی والی نہیں ہے, میرے مجھے شریکوں کا ڈر ہے, میری بیوی بانج ہے اور بوڑھی ہے, میرے مرنے کے بعد وہ اکیلی رہ جائے گی تو کوئی اس کی حفاظت کرنے والا نہیں ہوگا. اس سے کسی کے دل میں یہ خیال پیدا ہو سکتا تھا کہ حضرت زکریا کے نزدیک ظاہری اولاد کی ظاہری حکمتوں کے پیش نظر اہمیت ہے, اور وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر میرا وارث نہ ہوا تو میرے پیچھے میری بیوی گویا لاوارث رہ جائے گی. تو حضرت نوح چونکہ خدا تعالیٰ کے بے حد خدا تعالیٰ سے بے انتہا پیار کرنے والے اور اس پر بے حد توکل کرنے والے انسان تھے, اس لیے اس غلط فہمی کے ازالے کے لیے ان کی ایک اور دعا بھی قرآن کریم نے بیان فرما دی. اس میں وہ کہتے ہیں کہ اے خدا میری خواہش تو یہی ہے کہ میں اکیلا نہ رہوں, میرے بعد میری اولاد ضرور آئے, لیکن یہ معنی نہیں ہے کہ اولاد نہ ہوئی تو میرے پیچھے میری بیوی اور باقی جو بھی سلسلہ ہے وہ لاوارث ہو جائے گا. وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ, ہر شخص کے بعد تو ہی اصل وارث ہوا کرتا ہے اور تو ہی سب کچھ, ہر اس کی جائیداد, ہر عزت, ہر دولت اور ہر ذمہ داری تیری طرف لوٹ جاتی ہے. یہاں وارث کے دو معنی ہیں, ان دونوں معنوں میں آپ کو یہ دعا کرتے وقت دعا کرنی چاہیے, ان دونوں معنوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے دعا کرنی چاہیے. ایک وارث وہ ہے جو جائیداد پا لیتا ہے اور ایک وارث وہ ہے جو ذمہ داریاں ورثے میں پاتا ہے, اور سچا وارث وہ ہوتا ہے جو ان کو ادا کرتا ہے. تو انتا خیر الوارثین میں یہ دونوں باتیں شامل ہیں. مطلب یہ ہے کہ اے خدا جو کچھ میرا ہے, میرا تو ہے ہی کوئی نہیں, کسی کا بھی کچھ نہیں, ہم تو مر کر یہاں سے چلے جانے والے ہیں, جو کچھ تو نے ہمیں عطا کیا ہے سب تیری طرف واپس لوٹتا ہے, اور تو ہی ہے جو باقی رہے گا اور ہر چیز آخر تیری ہی ہوگی. دوسرا معنی یہ ہے کہ دنیا والے وارث تو اپنی ذمہ داریاں ادا کریں نہ کریں, جو تجھ پر توکل رکھتے ہیں ان کا صحیح وارث تو ہی ہوا کرتا ہے, اور ان کے سارے بوجھ تو اٹھا لیتا ہے, ان کے قرضے اتارنے کا بھی تو ہی انتظام کرتا ہے, ان کی دیگر ذمہ داریوں کا بھی تو ہی ذمہ دار بن جاتا ہے. بس وارث ان دونوں معنوں میں ہے. بس وہ لوگ جو اولاد کی تمنا رکھتے ہیں ان کو یہ دعا ان معنوں میں کرنی چاہیے کہ ہم تمنا تو رکھتے ہیں مگر یہ مطلب نہیں ہے کہ اولاد نہیں ہوگی تو ہم برباد ہو جائیں گے, ہمارا تو ہی تو ہے اور تو ہمیشہ رہنے والا ہے, اور جس کا تو ہو جائے اس کے نام مٹا نہیں کرتے, اس کی ذمہ داریاں اس کے بعد بھی ادا ہوا کرتی ہیں. بس اگر تو نہ اولاد دے تو ہم ناراض نہیں, ہم خفگی محسوس نہیں کرتے, تمنا ہے اگر عطا کر دے تو بہتر ہے, ورنہ تو بہترین وارث ہے, تیرے ہوتے ہوئے ہم کسی قسم کے شکوے کا حق نہیں رکھتے. چنانچہ فرمایا فاستجبنا لہ ووہبنا لہ یحییٰ واصلحنا لہ زوجہ, بس ہم نے اس کی دعا کو قبول فرما لیا اور اسے ہم نے یحییٰ بطور تحفہ عطا کیا, واصلحنا لہ زوجہ اور اس کی بوڑھی بانج زوجہ کی اصلاح فرما دی. انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا, یہاں بھی قبولیت دعا کی حکمت واضح فرما دی کہ کیوں بعض لوگوں کی دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں. فرمایا انہم کانوا یسارعون فی الخیرات, یہ وہ لوگ تھے جو محض ضرورت کے وقت میرے پاس نہیں آیا کرتے تھے بلکہ ہمیشہ میری محبت کے نتیجے میں نیک کاموں میں سبقت لے کے جایا کرتے تھے, بنی نو انسان کی خدمت کیا کرتے تھے, جو بھی بھلائی کا موقع آتا تھا اسے چوکتے نہیں تھے بلکہ آگے بڑھ بڑھ کر نیک کاموں میں حصہ لیا کرتے تھے. وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَحَبًا, اور ہمیشہ مجھے یاد کیا کرتے تھے اور میرے لیے میرے سے دعائیں کیا کرتے تھے, رغبت رکھتے ہوئے بھی اور خوف رکھتے ہوئے بھی. بعض دفعہ میری رضا کی تمنا میں اور لالچ میں کہ خدا ہم سے راضی ہو, اور بعض دفعہ اس خوف میں دعا کیا کرتے تھے کہ کہیں
کوئی ایسی بات نہ ہو جائے کہ خدا ناراض ہو جائے. بس جن کا یہ دستور ہو, اور پھر فرمایا وَقَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ, اور وہ ہمیشہ میرے ساتھ عاجزی کے ساتھ پیش آیا کرتے تھے, بہت ہی خشوع خضوع کرنے والے تھے. بس ان کی دعائیں جو غیر معمولی حالات میں قبول ہوئی ہیں اس کا یہ پس منظر ہے. بعض لوگ کہتے ہیں حضرت زکریہ کے حق میں خدا نے ایسی عظیم شان, خدا تعالیٰ نے حضرت موسیٰ حضرت زکریہ کے حق میں خدا تعالیٰ نے ایسا اعجازی نشان دکھا دیا. ہم دعا مانگتے ہیں, ہماری بوڑھی بیوی تو کچھ بھی نہیں جانتی, ہماری بانج عورت کو تو کچھ نہیں ہوتا, ہماری کمزوریاں تو دور نہیں ہوتیں. تو ان کے لیے نصیحت ہے کہ خدا سے غیر معمولی طلب کرنے والے اپنے اندر بھی غیر معمولی تبدیلیاں پیدا کیا کرتے ہیں, وہ اپنی زندگی کو خدا کی خاطر بدل دیتے ہیں, اور محض اپنی ضرورت کے وقت خدا کے حضور حاضر نہیں ہوتے ہیں, بلکہ ساری زندگی حاضر رہتے ہیں اور اس کی رضا پر بھی راضی رہتے ہیں, اس کے ابتلا پر بھی راضی رہتے ہیں, اور ہمیشہ یہ خوف ان کو دامنگیر ہوتا ہے کہ کہیں خدا ہماری کسی کوتاہی کی وجہ سے ہم سے ناراض نہ ہو, ہم اس کی رضا سے محروم نہ رہ جائیں. بس ایسے لوگوں کی دعائیں غیر معمولی طور پر اعجازی رنگ میں قبول کی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے ایسے بندوں میں شامل فرمائے کہ ہم اس سے بہت کچھ مانگیں اور التجاؤں کے ساتھ مانگیں, لیکن اس فیصلے کے ساتھ مانگیں کہ اگر وہ رد کر دے گا تب بھی ہم راضی رہیں گے. حضرت مسلم موت کا یہ شعر جو میں پہلے بھی بارہا پڑھ چکا ہوں, مجھے بہت ہی پیارا, آپ کے سب شعروں میں زیادہ پیارا لگتا ہے, وہ یہ ہے کہ ہو فضل تیرا یا رب یا کوئی ابتلا ہو, راضی ہیں ہم اسی میں جس میں تیری رضا ہو. اے ہمارے اللہ, چاہتے تو فضل ہیں لیکن فضل ہو یا ابتلا آ جائے, تیری طرف سے اگر ابتلا آ جائے اور رضا والا ابتلا ہو, ناراضگی والا ابتلا نہ ہو, راضی ہیں ہم اسی میں جس میں تیری رضا ہو. اس روح کے ساتھ آپ دعائیں کیا کریں تو آپ نے سب کچھ پا لیا. وہی لوگ دنیا میں کامیاب ہوں گے جو مالک کی ہر ادا سے راضی ہوں, جن کو خیرات سے پیار نہ ہو, خیرات دینے والے ہاتھ سے پیار ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. میں کہا جنازے کا اعلان کرنا تھا, لائیں ہم تو لذیذ کہتے ہیں نا, وہ دونوں کا تو نہیں کہتے. اچھا, اور اس کے علاوہ ایک ڈاکٹر رفیق بخاری صاحب کے ہمشیرہ ہیں, شرط ہم سب کے. نہیں, وہ مجھے بتائیں کن کن کا جنازہ غائب ہے شامل جن کو کیا جا رہا ہے. غائب صرف ایک ہی ہے, اللہ بیگم صاحبہ, زوجہ چودھری محمد سعید صاحب خلیل. نہیں, اور بھی میں نے کہا تھا, بعض لوگوں نے لکھا ہے, ان کے نام کہاں گئے پتہ نہیں. اس کے علاوہ ایک درخواست تھی ان کے ڈاکٹر رفیق بخاری صاحب کے ہمشیرہ کے, ڈاکٹر رفیق بخاری صاحب. ابھی خطبہ ثانیہ ختم ہونے کے بعد نماز جنازہ ہوگی. یہ جرمنی کی خاتون امۃ العزیز جو فیصل آباد کے نائب امیر چودھری کیا نام ہوں چودھری غلام دستگیر صاحب کی بہو تھیں, بہت ہی نیک خاتون, بے حد سلسلے سے محبت اور خلوص رکھنے والی, اور خلافت احمدیہ سے تو ایسا ان کو عشق تھا کہ ایک مثالی عشق تھا, بلکہ حیرت ہوتی تھی کہ کس طرح ان کو
محبت بھی ہے یقین اور اعتماد بھی ہے. ایک دفعہ پہلے فیصل آباد میں اس حد تک بیمار ہو گئی کہ ڈاکٹروں نے جواب دیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو یقین ہے کہ خلیفہ وقت دعا کریں گے تو میں ٹھیک ہو جاؤں گی. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس اخلاص کو قبول کیا اور حیرت انگیز طریق پر شفا یاب ہوئیں. پھر خواہش کے مطابق لنڈن بھی آئیں, مجھ سے ملیں, بعد میں واپس جا کے پھر دوبارہ جرمنی آئیں. اب کچھ دو چند مہینے پہلے سے ان کی حالت بہت زیادہ خراب ہوئی, ایک اور بیماری ہوئی, یعنی لنگز کا کینسر تھا. تو اس وقت بھی ان کے ایمان میں کوئی لرزش نہیں آئی, کوئی توکل میں فرق نہیں پڑا. اور ہسپتال میں ایک دفعہ لاجواب کر کے گویا پھینک دیا گیا تھا تو ان کی طرف سے پھر مجھے پیغام ملا, تو پھر خدا تعالیٰ نے دعا کی توفیق دی اور اس حالت سے پھر باہر نکل کے خدا کے فضل سے باہر آ گئیں. لیکن تقدیر تو ہے, وہ تو لازماً آنی ہے, یعنی موت تو ٹل ہی نہیں سکتی. یہ وہم تو دلوں سے نکل جانا چاہیے کہ کوئی شخص مستثنا ہو سکتا ہے تقدیر سے. دعا سے خدا تعالیٰ تھوڑے سے تھوڑی سی مہلتیں بڑھا دیا کرتے ہیں اپنے پیار اور محبت کے اظہار کے لیے. آخر ان کا وقت آنا ہی تھا, لیکن عجیب بات یہ ہے کہ ان کی شدید خواہش تھی کہ میں ان کا جنازہ پڑھوں. چنانچہ جب ہم آ رہے تھے یہاں جرمنی تو میری اہلیہ نے مجھے یاد کرایا, انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ اس کی یہ جو تمنا تھی خدا نے یہ بھی پوری کر لی, اور اس وقت تک نہیں مری جب تک آپ کے جرمنی آنے کا انتظام نہیں ہوا, ورنہ جنازہ غائب بھی ہو سکتا تھا, سامنے رکھ کے تو جنازہ نہیں پڑھا جا سکتا تھا. تو اللہ تعالیٰ ہمارے احمدیوں, بڑوں چھوٹوں, مردوں عورتوں کے دل میں اسی طرح اخلاص پیدا کرے, اسی طرح ان کے اخلاص کو نوازتا رہے, اپنے قرب کے نشان دکھاتا رہے. ان کے بچے چھوٹے ہیں, ان کے لیے بھی خصوص سے دعا کریں, اللہ تعالیٰ اسی رنگ میں ان کو بھی بچوں کو بھی رنگین فرمائے, ان کا حامی و ناصر ہو. وہی خیر الوارثین ہے جو یہ دعا تھی, اسی پر تان ٹوٹتی ہے. باقی وارث تو آنے جانے والے ہیں, ذمہ داریاں ادا کریں یا نہ کریں, اگر خدا کسی کا وارث بن جائے تو پھر اسے کوئی غم اور کوئی فکر نہیں رہتا. اس کے علاوہ دو جنازہ غائب ہیں, ایک مسمات امت الرشید زوجہ چودھری محمد سعید صاحب کلیم اور دوسرا نہیں دوسرا ایک اور بتایا تھا آپ نے, رفیق صاحب کی ڈاکٹر رفیق بخاری صاحب کی ہمشیرہ ہیں, ان کو بھی شامل کر لیں دعا میں. تو نماز جمعہ کے مان بعد آپ سب اسی طرح صفوں کی حالت میں کھڑے ہو جائیں, میں چند ساتھیوں کے ساتھ باہر جنازہ یعنی نعش کے سامنے حسب سنت نماز جنازہ پڑھوں گا, یہاں آپ کو آواز آئے گی اور اس طرح آپ یہیں کھڑے کھڑے اس جنازے میں شامل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ بعض جرمنی کے دوستوں نے مجھے خط لکھے تھے, مجھے اب یاد نہیں رہا, وہ وہاں ہندوستان میں ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے وہ کون کون تھے. تو ہم ان سب کو غائبانہ طور پر دعا میں شامل کر لیتے ہیں, خدا کے علم میں ہے وہ کون خواہش مند تھے. اللہ تعالیٰ ان سب کو اس مغفرت کی دعا میں حصہ دار بنا دے. عباد اللہ رحمکم اللہ, ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.